بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت زبردست اچھی خبریں آنا شروع ہو گئیں۔ سعودی عرب نے پابندی اٹھا دی، پہلے 20 ملکوں پہ پابندی لگائی بھی تھی، فلائٹس نہ آ سکتی تھی نہ جا سکتی تھی۔ اب سعودی عرب نے 20 ملکوں سے پابندی اٹھاتے ہوئے 9 ملکوں سے جو ہے سوری پابندی اٹھائی ہے، اور باقی 11 ملکوں میں پابندی رہ گئی ہے۔ اور 9 ملکوں میں سے جو پابندی اٹھائی ہے، جس میں سے ایک دبئی اور یو اے ای بھی موجود ہے۔ اب یو اے ای سے بھی اب سعودی عرب آپ جا سکتے ہیں، لیکن پاکستان، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے ابھی پابندی نہیں اٹھائی۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ان ملکوں سے بھی سب سے پہلے پاکستان سے اٹھائی جائے، کیونکہ پاکستان کی جو کرونا کی جو رمضان سے پہلے پرسنٹیج تھی، وہ پہلے 20 تھی، آج 4 ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان کی جو ہے وہ دبئی سے بھی، اور دبئی بھی پابندی اٹھا دے گا، اور سعودی عرب بھی جلدی اٹھا دے گا۔ اور میری دعا ہے کہ انشاءاللہ پوری دنیا سے وبا ختم ہو جائے۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے گا۔ دبئی سے بھی اب سعودی عرب آپ لوگ جا سکیں گے۔